السلام علیکم، کیا حال چال ہیں آپ کی؟ امید کرتی ہوں ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے اور فٹ فاٹ ہوں گے۔ میں بھی ٹھیک ہوں۔ تو جی، میں کیا لائی ہوں آج؟ میں لائی ہوں آپ کے لیے ہائپر پگمنٹیشن کے لیے کریمز فارمولا، جو کہ ڈاکٹر نے ہی دیا ہے، ڈاکٹر کے ہدایت کے مطابق ہی ہے۔ تو میں نے کہا چلیں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں۔ ابھی یوز نہیں کروائی ہے میں نے، جب میں یوز کرواؤں گی اس کے بعد یہ آپ کو رزلٹ اس کا میں پتہ چلے گا۔ میں نے کہا چلیں آپ کو پہلے بتا دیتی ہوں کہ یہ جو ہے نا استعمال کروا رہی ہوں میں، اس کے بعد جو ہے نا اس کا رزلٹ کیا آتا ہے، تاکہ اس کے بعد جو ہے نا آپ کو بتاؤں گی میں اس کا رزلٹ کیسا ہے کیسا نہیں ہے، تاکہ آپ لوگ لے سکیں اور اونس ریویو میں جو ہے نا استعمال کرنے کے بعد دوں گی۔ ابھی فی الحال جو ہے نا یہ دیکھ سکتے ہیں آپ جو ہے نا کیا کیا چیزیں ہیں اور کیسے کیسے ہیں۔ تو سب سے پہلے جو چیز آتی ہے وہ ہے سوپ۔ تو انہوں نے سوپ لکھ کے دیا کہ آپ نے یہ سوپ استعمال کرنا ہے۔ تو اس کے بعد کیا ہے، اس کے بعد جو ہے نا ہم دیکھیں گے سن بلاک۔ تو یہ سن بلاک ہے اور یہ اچھی کمپنی ہے جس کا سن بلاک ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ تو یہ سن بلاک انہوں نے لکھ کے دیا ہے، یہ سب چیز جو ہے نا ڈاکٹر نے ہی لکھ کے دی ہے۔ اور دوسری یہ نائٹ کریم ہے، اور اس کو کیسے لگانا ہے کیسے نہیں لگانا وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں۔ تو یہ ایک اور کریم ہے، دو کریمیں ہیں، اور سن بلاک ہے اور سوپ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ڈاکٹر نے لکھ کے دی تھیں، تو میں نے کہا ہے کہ چلیں آپ کے ساتھ بھی شیئر کیا جائیں۔ رزلٹ اس کا میں آپ کو ایک منتھ کے بعد بتاؤں گی اس کا رزلٹ کیسا ہے کیسا نہیں ہے۔ تو کیا کرنا ہے، ہم نے سوپ سے جو ہے نا ہم نے منہ دھو لینا ہے۔ سوپ کے بعد سوپ سے منہ دھو کے صبح صبح اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے، سارا دن جو ہے نا ہم نے سن بلاک اپنے چہرے پر لگا کے رکھنا ہے۔ دیکھیں یہ سن بلاک ہے، آپ نے اس کو سارا دن اپنے چہرے پر لگا کے رکھنا ہے۔ اس کے بعد جب رات آنی ہے، رات کو آپ نے دوبارہ منہ دھونا ہے صابن کے ساتھ۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہ جو ایک چھوٹی ٹیوب ہے اور بڑی ٹیوب ہے، چھوٹی ٹیوب میں سے بھی آپ نے لے لینی ہے اور بڑی ٹیوب میں سے بھی آپ نے لے لینی ہے۔ تو اس کے بعد یہ لگانے ہیں، دونوں کو مکس کر کے لگانا ہے۔ کتنی کتنی لگانی ہے یہ میں آپ بعد میں بتاؤں گی کہ کتنی کتنی لگانی ہے، پہلے آپ کو رزلٹ دکھاؤں گی اس کے بعد بتاؤں گی کہ اس کو کیسے لگانا ہے کیسے نہیں لگانا، سوپ کو کیسے استعمال کرنا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ دیکھ لیں۔ میں نے کہا ہے چلیں لی ہیں، اب جو ہے نا استعمال کروا کے دیکھیں گے، اس کے بعد اس کا رزلٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اگر اچھا ہوگا رزلٹ تو میں ضرور ویڈیو بناؤں گی اور آپ کو بتاؤں گی کہ اس کا رزلٹ کیسا ہے کیسا نہیں ہے، کنسسٹنسی کی کیسی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کریمی سی ہے، اور اس کی بھی جو ایسے کریمی سی ہے، تینوں کریم ہیں۔ لوشن ٹائپ اس میں کچھ بھی نہیں ہے، کریمی سی ہیں۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لازمی ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں میرے چینل کو۔ اللہ حافظ۔